wala quwwata illa billahil aliyyil azim. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا طبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لها سجما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الزائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاشب حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمام صلوات الله لائق عزت احترام مومنین اور مومنات عزاداران مظلوم کربلا یقیناً یہ محفلیں اور مجلسیں جو منعقد ہو رہی ہیں ساری دنیا میں جہاں کہیں پر بھی کوئی مجلس سے عزا برپا کی جا رہی ہے وہ اس خاطر ہے کہ ایک مظلومہ ماں کو پرسا پیش کیا جا سکے اور ہمارا بھی نام ان لوگوں میں لکھا جا سکے کہ جو لوگ مودت قربا کا حق ادا کرنے کی کوشش کرنے والے ہیں یقیناً پروردگار عالم نے قرآن کریم کے اندر جو اس آیہ وافی ہدایہ کو نازل فرمایا کہ جس کے اندر رب ذوالجلال یہی کہتا ہے کہ کہہ دیجئے اے حبیب کہ ہم تم سے کار رسالت کے عوض کوئی اجر طلب نہیں کرتے جز اس کے کہ تم میری قربا سے محبت مودت رکھو سلسلے گفتگو اس آیت کی طرف تو انشاءاللہ آگے آئے گا لیکن بات کا آغاز آج اس نقطے سے کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایسے کام کہ جو انسان اپنے امام سے مربوط ہونے کے لیے اپنا رابطہ مضبوط رکھنے کے لیے انجام دے کہ جن سے معرفت امام علیہ السلام کو بڑھایا جا سکے وہ کام کون سے کام ہے یقیناً وہ زیارتیں کہ جو تعلیم کی گئی ہیں ہمیں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی جانب سے
ایک زیارت ہے امام حسین علیہ السلام کی کہ جو چھٹے امام علیہ السلام نے تعلیم فرمائی، بلکہ یہ دو جو بڑی زیارتیں، ایک زیارت وارثہ ہے، ایک زیارت عاشورہ، یہ دونوں ہی زیارتیں وہ ہیں کہ جو چھٹے امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہم تک پہنچ رہی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اس بات کو اپنے ذہنوں میں رکھیے گا، محفوظ رکھیے گا اس بات کو کہ جتنی بھی زیارات ہیں اس کی دو قسم ہیں۔ ایک قسم ہے زیارات معصومین کی، جنہیں ہم زیارات معصورہ کہا کرتے ہیں۔ زیارت معصورہ کون سی زیارت ہے؟ وہ زیارت کے جو امام معصوم علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک سے اپنے الفاظ میں تعلیم فرمائی، انہیں زیارت معصورہ کہا کرتے ہیں۔ یعنی کہ جو آثار معصومین میں سے زیارت ہے وہ یہ زیارتیں ہیں۔ اور پھر معصورہ زیارت کی بھی دو قسمیں، معصورہ زیارتوں کی دو قسمیں کون سی ہیں؟ ایک ہے معصورہ زیارتوں کی قسم جنہیں زیارات مطلقہ کہا جاتا ہے، اور ایک ہے قسم زیارات مخصوصہ۔ زیارات مطلقہ وہ زیارتیں ہیں کہ جو سال میں جس دن بھی چاہیں اس دن پڑھنے کے لیے وارد ہوئی، کسی زمان کی قید سے نہیں ہے مقید، کسی وقت کے ساتھ اسے مخصوص نہیں کیا گیا۔ البتہ جو زیارات مخصوصہ ہیں وہ کسی نہ کسی رات یا کسی نہ کسی دن کے ساتھ، کسی نہ کسی زمان کے ساتھ مخصوص ہے، جس کی وجہ سے انہیں زیارات مخصوصہ کہتے ہیں۔ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ صرف اسی رات میں پڑھی جا سکتی ہے اور اس رات کے علاوہ کسی اور رات یا اور دن میں نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ لہذا یہ سمجھانے کے لیے کہ امام نے یہ زیارت کب تعلیم فرمائی تھی، زیارت عاشورہ، عاشور کے دن پڑھنے کے لیے تعلیم ہوئی ہے۔ لیکن ان زیارتوں میں سے ہے یہ زیارت کہ جن کے بارے میں علماء کرام، مجتہدین عظام، مراجع کرام یہ کہتے ہیں کہ ہم آج جو اس مرحلہ اجتہاد پر پہنچے ہیں، متداوم رہے ہیں اتنے سالوں تک، ایک دن بھی ہماری زیارت عاشورہ قضا نہیں ہوئی ہے، ایک دن بھی ہماری نماز شب بھی قضا نہیں ہوئی ہے، اور زیارت عاشورہ کہ جس کے بارے میں یہ کہتے ہیں علماء کرام کہ یہ ایک شیر اعظم ہے اور یہ کبریت احمر ہے، یعنی یہ ایک ایسی زیارت ہے، اس کے الفاظ اتنے عالیت المضامین ہیں۔ عالیت المضامین یعنی کہ اس کے مضامین اتنے عالیہ ہیں، مضمون جو اس زیارت کے اندر موجود ہے، کہ انسان اگر اس پر متداوم رہے تو اتنا پاک و پاکیزہ ہو سکتا ہے کہ جو زبان سے دعا نکلے وہ قبول ہو جائے، یعنی کہ مستجاب دعوات بن سکتا ہے اگر اپنے نفس کو اس طرح سے رکھے جس طرح سے اہل بیت نے چاہا، اور اس کے بعد زیارت عاشورہ پر متداوم ہو جائے۔ جیسی زندگی اہل بیت نے ہم سے چاہیے کہ گزاریں ویسی زندگی گزاریں، حرام محرمات سے پرہیز کریں، واجبات کو انجام دیں، اور اس کے بعد زیارت عاشورہ پر متداوم رہیں، تو پھر ایک ایسی منزل آتی ہے۔ امام سے اپنا رابطہ مضبوط کرنے کے لیے ایک شے زیارت کی تلاوت ہے۔ زیارات ائمہ معصومین علیہ السلام کا ایک اور بھی فائدہ ہے، اور وہ فائدہ یہ ہے کہ یہ اپنے اندر عقائد کا ایک ایسا مجموعہ لیے ہوئے ہیں کہ جب انسان ان زیارتوں کی طرف بڑھتا ہے، انہیں پڑھتا ہے، ان کے ترجمے کو ملاحظہ کرتا ہے، ان کے معانی کو دیکھتا ہے، تو پھر انسان کے ایمان کو مضبوط کرنے کا سبب بھی بنتی ہے یہ زیارات ائمہ اطہار علیہ السلام۔ جیسا کہ ایک زیارت جس کی میں آپ کو طرف اشارہ فرما دوں، وہ زیارت زیارت جامعہ، کہ اہل بیت عصمت و طہارت کے چاہنے ماننے والے شیعیان حیدر کرار علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی کہ ہمارا اور آپ کا مسئلہ کہ جعفریہ کا ائمہ اطہار علیہ السلام کے مقامات کے اعتبار سے کیا عقیدہ ہے، سمجھ لیجئے ایک پورا پیکج ہے کہ جو زیارت جامعہ کے اندر موجود ہے۔ کون سی زیارت؟ دو زیارت جامعہ، یعنی ایک زیارت جامعہ صغیرہ، ایک زیارت جامعہ کبیرہ، اور ایک ہے زیارت جامعہ جو بالکل پہلے نمبر کی، میں دوسرے نمبر کی زیارت جامعہ، دوسرے نمبر کی زیارت جو سب سے طویل زیارت ہے اس کی بات کر رہا ہوں۔ اور یہ وہ زیارت ہے کہ جس زیارت کی ڈسکرپشنز اور اس کی شروعات علماء کرام نے جب لکھی ہے
تو نہیں معلوم کتنی دسیوں جلدیں بنی ہیں جب اس زیارت جامعہ کی شرح لکھی گئی۔ البتہ سلام کرنا ہمارے رابطے کو امام علیہ السلام سے کیسے مضبوط کرے گا اور معرفت امام علیہ السلام میں اضافے کا کیسے سبب بنے گا؟ ہم اور آپ جب اپنے امام علیہ السلام، یہ دنیا میں امام کی بات اگر نہ کروں، میں مولا کی بات نہ کروں، میں ایک عام پرسپیکٹیو سے اگر بات کروں، ہم روزانہ اپنے کام پر جانے سے پہلے اگر کسی ایک دوست کو سلام کرتے ہوئے نکلا کریں، سلام کرتے ہوئے جائیں، روزانہ ہمارا کوئی کام نہ ہو، صرف جائیں اس کے دروازے کو دستک دیں، جب وہ دروازہ کھولے تو اس سے کہیں میرا سلام قبول کر، احوال پرسی کرے اور وہاں سے چلا جائے، تو جیسے جیسے روزانہ کی بنیاد پر یہ عمل انجام پاتا رہے گا اس کا اس شخص سے خاص تعلق بنتا رہے گا، اور وہ دن کے جس دن خدا نہ خواستہ اس نے کسی مشکل کی وجہ سے، کسی پریشانی کی وجہ سے اسے سلام نہ کیا، تو اب اس کا تو سلام نہیں جائے گا مگر دل اس کا تڑپ رہا ہوگا کہ آج فلاں کا سلام نہیں آیا، میں جا کر اس کی باز پرسی کروں، اس کی خبر گیری کروں، اس کے بارے میں سوال کروں کہ آج ایسا کیا ہوا کہ مجھے اس شخص نے آج سلام نہیں کیا، کہ آیا نہیں سلام کرنے کے لیے، اس کی خیریت عافیت کا پتہ لگا۔ بالکل اسی طرح سے امام معصوم حضرت آقا سید الشہداء مولا ابا عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ من زارنی فی حیاتہ زرتہ بعد مماتہ، جو میری زیارت کرے گا اپنی زندگی میں میں اس کی زیارت کروں گا اس کی موت کے بعد، ولو وجدتہ فی النار لا خرجتہ، اور اگر میں نے اسے اس حالت میں پایا کہ وہ آتش جہنم میں جل رہا ہوگا تو وہاں سے بھی میں اسے نکال کر لاؤں گا۔ کوئی یہ کہتا ہے کہ حسین ابن علی علیہ السلام کے لیے آنسو بہایا، ایک آنسو کے بدلے جنت کیسے مل گئی؟ اعتراض ہوتا ہے نا، تو پہلا جواب یہ ہے، دو جوابات ہیں، ایک جواب، پہلا جواب یہ کہ جب ایسی بات سنا کرے نا، جب ایسا اعتراض آیا کرے کہ ایک آنسو اور اتنی اللہ کی جنت بڑی مل گئی اجر میں، تو اپنے آنسو کو نہ دیکھا کریں، جس ہستی کے لیے یہ آنسو نکل رہا ہے نا، یہ آنسو یہ اشک ازا جس سے جڑ رہا ہے اس کی عظمت کو دیکھا کریں۔ اپنی نگاہیں ہم اور آپ حیثیت کیا رکھتے ہیں، ہم اور آپ ہیں کیا، ہماری بساط کیا ہے؟ یہ آنسو تھے اس وقت تک کہ جب تک حسین ابن علی سے منسوب نہ ہوئے، جب یہ حسین سے منسوب ہو گئے تو اب یہ آنسو نہ رہے، اب یہ موتی بن گئے ہیں کہ جنہیں چننے کے لیے فرش عزا پر کائنات کی شہزادی فاطمہ زہرا مرضیہ سلام اللہ علیہا تشریف لے کر آتی ہیں۔ یہ ہماری ہے بات، یا یہ عظمت حسین ابن علی کی ہے اور یہ اعتراض ہمارے آنسوؤں پر ہے، یا یہ اعتراض حسین کی کریمی پر ہے؟ حسین کی قربانی کو دیکھ لیجئے گا کہ کتنی بڑی قربانی تھی، اس کا اجر یہ ہے کہ اب حسین ابن علی کے لیے پروردگار عالم زیارت حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کا کم ترین ثواب، شیخ عباس قمی نے بھی لکھا ایک حدیث امام علیہ السلام کی روشنی میں وفاتی الجنان کے اندر، کہ زیارت امام حسین علیہ السلام کا کم ترین ثواب یہ ہے کہ اللہ انسان کے تمام گناہوں سے درگزر فرماتا ہے، تو یہ اس کی مرضی ہے، اس کے کرم ظالے کا فضل اللہ ہے، یوتی ہے میشا واللہ ذو الفضل العظیم، یہ اللہ کا فضل ہے۔ اب شک تم حسین ابن علی میں بھی نہیں کر رہے، دراصل تم شک اللہ کے فضل میں کر رہے ہو کہ اللہ اپنے گردن پر، یعنی اس کا حق ہے نا کہ جب میں نے اس کی معصیت کی تو اب یہ حق رکھتا ہے پروردگار عالم کے مجھے سزا دے، لیکن حق رکھنے والا اپنے حق سے دستبردار بھی تو ہو سکتا ہے،
اور اللہ اگر اپنے حق سے دست بردار ہو رہا ہے, یہ اس کے کرم اور اس کے فضل کا نتیجہ ہے کہ جو حسین ابن علی علیہ السلام کی قربانی کے نتیجے میں تو نے میرے حسین کے غم میں آنسو بہایا, تو میرے پاس میری بارگاہ میں ایسی شے لے کر آ رہا ہے کہ جسے میں رد نہیں کر سکتا اپنے حسین کی خاطر. اس کے معنی یہ نہیں کہیں, اس کی معنی یہ قطعاً نہیں ہے کہ انسان گناہ پر گناہ کرتا رہے اور اس آسرے پر گناہ کرے کہ حج کے عزا معافی دلا دے گا, یہ دوہرا جرم ہے. پہلے بیعت اثار علیہ السلام نے پروردگار عالم کے کرم کی جو حدیثیں ہم تک پہنچائی ہیں ہمیں رب ذوالجلال سے جری بننے کے لیے نہیں, اس کے کرم پر پر امید ہونے کے لیے بتلائی ہیں. لہذا اس بات کا بہت زیادہ خیال رہے. لہذا ایک چیز کہ امام معصوم علیہ السلام سے انسان قریب ہونے کے لیے زیارات کی تلاوت کرنا, ایسی زیارتیں ہیں. دیکھیے معصوم کا کلام بھی معجز نما کلام ہے. معصوم کا کلام عام شخص ہمارے اور آپ کے کلام کی طرح نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ معصوم کا قول نہیں کہنا چاہیے, معصوم کی حدیث کہنا چاہیے, اس لیے کہ قول تو ہمارا اور آپ کا ہوتا ہے, معصوم کی تو حدیث ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ حجت ہے ہمارے لیے. قول معصوم حجت, فعل معصوم حجت, تقریر معصوم حجت, مولا کا فرمانا حجت, مولا کا خاموش رہنا حجت, مولا کا عمل کرنا حجت. سوچئے حتیٰ کہ خاموش رہنا بھی امام کا, کسی شے کو کسی امر کا اقرار کرنا مولا کا, یہ بھی ہمارے لیے حجت. لہذا امام علیہ السلام کا قول ہمارے اور آپ کے قول کے جیسا قول نہیں ہوتا. ایک بات. دوسری بات, قرآن کریم کی تلاوت کر کے مولا یعنی آئمہ اطہار علیہ السلام کو ہدیہ کرنا, ان کی روح انور کی طرف ہدیہ کرنا. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے, ہم اور آپ مولا کو پیش کیا کر سکتے ہیں, ہم مولا کو دے کیا سکتے ہیں. میں نے پہلے دن یہ بات عرض کی تھی کہ یقیناً ہم اور آپ مولا کو کچھ نہیں دے سکتے. ہم نے اور آپ نے مولا کو دیا کیا, اتنا کیا کہ قبر کی پہلی رات کے لیے دیا فراہم کر دیا. قرآن کریم کی تلاوت کرنا اس لیے کہ قرآن صامت, اس کی تلاوت کر کے قرآن ناطق کی طرف ہدیہ کر رہے ہیں. صحیح ہے. اس کے علاوہ اچھا چلیں اس کی ایک مثال میں نے بھی دی, اگر انسان بھرے ہوئے ظرف کے اندر کچھ اونڈیلتا ہے تو کیا ہوتا ہے, جو ڈالنے والا ہوتا ہے ظرف کے اندر اضافہ کرنے والا ہوتا ہے, اگر اضافی شے ڈالتا ہے تو وہ اسی کی طرف پلٹ کر آتی ہے. لہذا یہ کام. اس کے علاوہ یقین کو بڑھائے انسان, انسان یقین کو بڑھائے, اپنی معرفت کو بڑھائے, یقین کو بڑھائے. ایک دعا ہے مفاتیح الجنان میں بھی لکھی ہے, آئمہ اطہار علیہ السلام کی احادیث کے اندر بھی یہ دعا موجود ہے. وہ دعا دعائے معرفت امام علیہ السلام کے نام سے معروف ہے. اللہم عرفنی نفسک فإنک ان لم تعرفنی نفسک لم اعرف نبیک, اللہم عرفنی رسولک فإنک ان لم تعرفنی رسولک لم اعرف حجتک, اللہم عرفنی حجتک فإنک ان لم تعرفنی حجتک زللت عن دینی. اے خدا, اللہم عرفنی نفسک, اپنے نفس کی معرفت کروا, اس لیے کہ تو نے اگر اپنے نفس کی معرفت نہ کروائی تو تیرے رسول کی معرفت نہیں ہوگی, اگر تیرے رسول کی معرفت نہ ہوئی تو تیری حجت کی معرفت نہیں ہوگی, اگر تیرے حجت کی معرفت نہ ہوئی تو زللت عن دینی, میں اپنے دین سے گمراہ ہو جاؤں گا. اس کے معنی یہ ہوئے کہ جو امام معصوم علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں, من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی مات میتۃ الجاہلیہ یا مات کافرہ, یہاں تک بھی یہ اس طرح کی بھی ایک حدیث ہے کہ جو شخص اپنے امام علیہ السلام کی معرفت کے بنا اس دنیا سے رخصت ہو گیا گویا وہ جہالت کی موت مرا ہے, گویا وہ کفر کی موت مرا ہے. جاننا اور ایک ہے پہچاننا. معرفت کی تین قسمیں ہیں, معرفت کی تین قسمیں. ایک قسم ہے کہ بایوگرافی کا جاننا, مولا کا نام کیا ہے, امام علیہ السلام کا نام گرامی,
عمر مبارک, والد کا نام, والدہ کا نام, مدت امامت, ایک معرفت, یہ معرفت ہے جو سب سے نچلے درجے کی معرفت ہے. یہ معرفت کی قسم وہ ہے کہ جو ہم اور آپ سے بہتر دشمن جانتا ہے اور جانتا تھا. مجھے بتلائیے کہ امام علیہ السلام کا نام جاننا اگر اسی کو معرفت کہا جاتا ہوتا تو یہ تو دشمنوں کو بڑی تھی, تو کیا وہ جاہلیت کی موت نہ مرے؟ بلکہ ان میں سے تو بہت سے ایسے تھے کہ جو امام علیہ السلام پر تیر چلانے والے تھے, امام علیہ السلام پر خنجر چلانے والے تھے, امام علیہ السلام کو زہر دینے والے بھی تھے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ جاننا نجات کا باعث نہیں بنے گا, پہچاننا نجات کا باعث بنے گا. تو پہچاننا اسے کہتے ہیں معرفت. اور پہچان کیسی ہونی چاہیے؟ ایک قسم ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کی, رہ گئی باقی دو قسمیں, اور وہ دو قسمیں یوں ہیں کہ ایک ہے وہ کہ جو سب سے اعلیٰ معرفت کی قسم ہے, اور یہ کون سی ہے کہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حقیقت امام معصوم کو جاننا, اور ان کی حقیقت ہے حقیقت نورانیہ, اس لیے کہ یہ اس وقت بھی موجود تھے کہ جب وقت بھی خلق نہ ہوا تھا, اس لیے کہ اس وقت بھی تھے کہ جس وقت وقت بھی نہ تھا, یعنی کہ یہ عالم ارواح میں اور عالم انوار میں اس وقت بھی تھے کہ جب کوئی نہ تھا. اول ما خلق اللہ نوری, کہ مصداق میرے نبی کا نور وہ نور ہے کہ جس نور سے نکلنے والے ائمہ اطہار علیہ السلام کے نور ہیں. لہذا یہ اس وقت, اب فسأل بہ خبیرہ, کہ جو سوال تمہارے پاس جواب نہ رکھے تو جواب اس سے پوچھو کہ جو خبر رکھنے والے ہیں. کائنات کی خلقت کا ان سے پوچھو کہ جن کی نگاہوں کے سامنے کائنات کی خلقت ہوئی ہے. حضرت جبریل تشریف لے کر آئے, رسالت باب موجود تھے. رسالت باب نے پوچھا, اے جبریل تیری عمر کتنی ہے؟ کہا رسالت باب, اس طرح سے تو مجھے میری عمر معلوم نہیں ہے, البتہ ایک ستارہ کہ جو افق پر 4000 سال میں ایک مرتبہ نمودار ہوتا ہے, اس ستارے کو میں نے 4000 مرتبہ دیکھا ہے. ایک مرتبہ رسالت ماں مسکرائے, مسکرانے کے بعد کہا کہ اگر وہ ستارہ آج تجھے نظر آ جائے تو اسے پہچان لے گا. کہا ہاں یا رسول اللہ, کیسے نہیں پہچانوں گا, اس لیے مجھے یاد ہے کہ جیسے ہی پروردگار عالم نے مجھے خلق کیا اور مجھ سے سوال کیا من انت ومن انا, جیسے ہی رب ذوالجلال نے مجھے خلق کیا ہے ایک مرتبہ سوال کیا من انت, تو کون ہے اور میں کون ہوں, اور اس وقت میرے پاس جواب نہ بن پڑا, یہاں تک کہ میں اتنا پریشان و حیران و حیرت زدہ ہوا کہ میں سوچنے لگا, یہاں تک کہ یہی وہ ستارہ یا یہی وہ نور تھا, ستارہ نہیں نور, ایک ایسا نور کہ جو 4000 سال میں ایک مرتبہ طلوع ہوتا تھا, اس نور کو 4000 مرتبہ جبریل نے دیکھا ہے, یہی وہ نور تھا کہ جس نے وقت ولادت, جب ولادت ہو گئی ہے حضرت جبریل کی خلقت ہو گئی ہے اور سوال کا جواب نہیں بن پڑ رہا تھا, تو اس نور نے آ کے مدد کی جناب جبریل کی. کہنے لگے کہ مجھے اس نور کی طرف سے یہ آواز آئی, آواز یہ آئی, کہہ دے انت رب الجلیل و اسمک الجلیل و انا عبدک الذلیل و اسمی جبرائیل, کہ تو میرا عظیم جلیل رب ہے, کہ تیرا نام بھی جلیل ہے, بڑا ہے, تو بھی بڑا, تیری ذات بھی بڑی, تیرا نام بھی بڑا, اور میں تیرا چھوٹا سا بندہ ہوں, میرا نام جبرائیل ہے. ایک مرتبہ مولائے کائنات جو قریب کھڑے تھے رسالت باب نے اپنے اور قریب فرمایا, رسول اکرم نے ایک مرتبہ امامہ کے جو پیشانی مولائے کائنات پر آیا ہوا تھا, دست مبارک سے پیشانی علی کو بلند کیا, ایک نور طلوع ہوا, جیسے جبریل نے کہا خدا کی قسم یا حبیب خدا یہی وہ نور ہے کہ جس نے میری ولادت کے بعد میری ہدایت کی تھی. سماعت فرما رہے کہ کیسی ہستیاں ہیں کہ جنہیں اللہ نے ہمارا امام بنا کر بھیجا ہے, کہ جو جبریل کا بھی استاد ہے, جو جبریل کا بھی مددگار ہے.
مددگار علی ابن ابی طالب کن کن ہستیوں کی مدد کرنے والے ہیں انشاءاللہ کل کی مجلس میں سماعت فرمائیے گا. لیکن آج کی حد تک جو بس بیان کرنا چاہ رہا ہوں وہ بیان کر کے ختم ہو دعا. میں کیا عرض کر رہا تھا کہ ایک معرفت یہ ہے, ایک معرفت وہ ہے کہ جو اعلیٰ ترین معرفت ہے, وہ معرفت ان کی وہ ہے کہ جو ان کی حقیقت نورانیہ کی معرفت ہے کہ جسے کوئی درک نہیں کر سکتا, جسے کوئی درک اس لیے نہیں کر سکتا کہ ہماری عقلیں ہیں چھوٹی, ذات علی ابن ابی طالب ہے بڑی, ہماری عقلیں ہیں چھوٹی, حقیقت نورانیہ محمد مصطفیٰ ہے بڑی. یہی وجہ ہے کہ رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں یا علی خدا کو کسی نے نہ پہچانا, یا میں نے پہچانا یا تو نے پہچانا, میری معرفت کسی کو نہ ہوئی, یا خدا کو ہوئی یا تجھے ہوئی, اور یا علی تجھے بھی کسی نے نہ پہچانا, یا خدا نے پہچانا یا رسول خدا نے پہچانا. صلی اللہ علی محمد. اور اس کے بعد خاص طور سے حیران چہروں کی نظر کی جملہ, ایک مرتبہ حضرت ابو ذر تشریف لے کر آئے, جا رہے ہیں مسجد نبوی رسالت باب سے ملنے کے لیے, اور ابو ذر کون ہے بتائے, رسالت باب نے ارشاد فرمایا روئے زمین نے, روئے زمین پر ابو ذر سے سچا کوئی اور نہیں دیکھا گیا. یقیناً رسالت مآب کے علاوہ, یقیناً ان اعلیٰ ہستیوں کے علاوہ کہ جو اور ہیں عام افراد اور ہیں, عام افرادوں میں ابو ذر سے سچا کوئی اور نہ ملا. اچھا ایک مرتبہ ابو ذر سے کسی نے پوچھا اے ابو ذر یہ بتا مسجد میں کون ہے, کہا کہ مسجد کے اندر رسالت مآب ہے, ساتھ ہے نا رسالت مآب ہے, اور ایک وہ ہے کہ جسے میں نہیں پہچانتا, لا اعرف ہو, میں اس کی پہچان نہیں رکھتا, میں اس کی معرفت نہیں رکھتا. اچھا ایک مرتبہ جیسے یہ سنا وہ شخص آیا, دیکھا رسالت مآب ہے, فلاں ہے فلاں ہے, اور ایک وہ ہے جسے ابو ذر نے کہا تھا کہ میں نہیں پہچانتا, وہ علی ابن ابی طالب ہے. ایک مرتبہ جیسے ہی اس نے یہ دیکھا اسے رسالت مآب کو نعوذ باللہ من ذالک جھٹلانے کا موقع مل گیا. ایسے تھے کہ جو خیبر کے میدان میں یہ کہتے تھے کہ کل ہمیں علم کی تمنا اس لیے ہے کہ رسول یہ کہتے ہیں کہ کل میں علم اسے دوں گا کہ جو رجل ہوگا مرد ہوگا, کرار ہوگا غیر فرار ہوگا, بڑھ بڑھ کے حملے کرنے والا ہوگا اور فرار کرنے والا نہیں ہوگا, میرے دل میں علم حاصل کرنے کا ارمان اس لیے ہے کہ کل میں علم لوں اور میدان چھوڑ کر بھاگ جاؤں تاکہ رسول کو جھوٹا ثابت کیا جا سکے. نعوذ باللہ من ذالک, اس شخص کی زندگی پر لعنت ہو کہ جو کائنات کے سچے ترین رسول اللہ کے حبیب ترین بندے کو جھوٹا ثابت کرنا چاہے. ایک مرتبہ یہاں پر بھی یہی ہوا, رسول اکرم سے کہا کہ اے رسول آپ تو یہ کہتے ہیں, اے محمد مصطفیٰ آپ یہ کہتے ہیں کہ ابو ذر سے سچا کوئی اور نہ ملا اور ابو ذر نے جھوٹ کہا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, میں ثابت کر کے رہوں گا کہ ابو ذر جھوٹا ہے. تاریخ کے الفاظ. اور ایک مرتبہ رسالت مآب نے کہا کہ اب اس سوال کا جواب ابو ذر ہی سے لیں گے, جاؤ اور ابو ذر کو بلا کر لاؤ. گئے اور ابو ذر کو بلا کر لائے, اور اب تک مسجد کے اندر ایک مجمع اکٹھا ہو چکا تھا اس لیے کہ جسے رسول نے سچا کہا تھا اسے جھٹلانے والا جھٹلانے کی تیاری لگ کر رہا تھا. یہاں تک کہ ایک مرتبہ ابو ذر آئے, ابو ذر سے رسالت مآب نے مسکرا کر پوچھا اے ابو ذر یہ کچھ کہہ رہا ہے, تجھ پر اعتراض کر رہا ہے, اس کا جواب دے دے. جیسے ہی رسالت مآب نے کہا ہے تو کہنے لگے یا رسول اللہ آپ نے فرمایا تھا نا کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ اللہ کو کسی نے نہ پہچانا, محمد کو کسی نے نہ پہچانا, اسی طرح سے جب آپ نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ علی کو کسی نے نہ پہچانا یا اللہ نے پہچانا یا رسول خدا نے پہچانا, یا رسول اللہ میں کیسے کہہ دیتا کہ میں پہچانتا ہوں نہ میں خدا نہ رسول خدا. اللهم صل علی محمد, میں کیسے پہچان, میں کیسے کہہ دیتا, جاننا اور ہے پہچاننا اور ہے.
جاننا اور ہے پہچاننا اور ہے. پہچاننا معرفت رکھنا, عرفان رکھنا اس سے شخص کا, شخصیت کا. تو ایک مرتبہ اس کے معنی کیا ہوئے, چلے دوسرے مرحلے کی طرف جانے سے پہلے ایک مرتبہ یہاں رک کر, اس کے معنی ہوئے کہ ایک معرفت ایسی ہے علی کی کہ انسان اس تک پہنچ نہیں سکتا. ولا اعرف کنہکم, میں آپ کی کنہ حقیقت تک نہیں پہنچ پایا. کیا فرمایا؟ زیارت جامعہ کے اندر لفظوں کا کچھ فرق ہو سکتا ہے لیکن کنہکم کہ میں آپ کے کنہ حقیقت تک کیسے پہنچ سکتا ہوں. البتہ ایک درمیان کی معرفت ہے, وہ معرفت کہ جو اس سب سے عالی معرفت اور سب سے سافل, سب سے نیچی معرفت کے درمیان کی معرفت ہے, ان کی شخصیت کی معرفت ہے. وہ معرفت حاصل کرنا ہمارے اور آپ پر سب پر واجب ہے. اور جیسے انسان اس معرفت کے مراحل کو طے کرتا چلا جائے گا تو ایک ایسی راستے پر پہنچے گا, ایک ایسی جگہ پہنچے گا کہ وہ یہ کہے گا کہ ذات علی بڑی ہے, میری عقل چھوٹی ہے. ابن ابی الحدید معتزلی جو کہ شارح نہج البلاغہ بھی ہے اور جن کا تعلق ہمارے مسلک سے بھی نہیں ہے, وہ یہ کہتے ہیں میں نے 200 مرتبہ نہج البلاغہ پڑھی ہے. ہمارے مسلک کے نہ تھے مگر 200 مرتبہ نہج البلاغہ پڑھی. ہم اور آپ کہ جن کی میراث ہے نہج البلاغہ, انہوں نے کتنی مرتبہ پڑھی؟ کہتے ہیں کہ میں نے اتنی مرتبہ بار بار پڑھ کر, بار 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 پڑھ کر علی کو پہچان لیا. ایک بات یاد رکھیے گا, جو ہم اور آپ ہیں نا, یہ طے بات ہے کہ وہ والی جو معرفت ہے نا, وہ جو رسالت ماں آپ نے کہی کہ وہ کوئی حاصل نہیں کر سکتا, وہ ہم یقیناً ہم اور آپ میں سے کوئی بھی حاصل نہیں کر سکتا. اور جو یہ کہے کہ مجھے وہ والی معرفت حاصل ہو گئی ہے, اس کی گمراہی میں یقین حاصل کر لیجیے گا. وہ یقین حاصل کر لیجیے گا کہ گمراہ ہو گئے. لیکن جو درمیانی والی حال یہ جو ہے, اس کا کیا معاملہ ہے؟ جیسا امام علیہ الصلوۃ والسلام کہتے چلے جائیں انسان ویسا ویسا کرتا چلا جائے گا. ابن ابی الحدید معتزلی کا کہتا ہے میں نے 200 مرتبہ پڑھی نہج البلاغہ اور میں نے علی کو پہچان لیا. کیسے پہچان لیا؟ کیا پہچان لیا؟ میں نے پہچان لیا, میں نے یہ جان لیا کہ علی ابن ابی طالب کو مکمل طور پر سمجھنا ناممکن ہے. کلام علی ابن ابی طالب نے بتلا دیا ابن ابی لدید معتزلی کو کہ علی ابن ابی طالب کی ذات اتنی بڑی ہے کہ عقل انسان کی ناقص ہے. ذات علی ابن ابی طالب بہت بڑی ہے, بہت ہے ذکر علی اور حیات چھوٹی ہے. کیا ہے؟ سفر طویل ہے, راہ نجات چھوٹی ہے. بہت ہے ذکر علی اور حیات چھوٹی ہے. علی کو کیسے میں مولائے کائنات لکھوں؟ علی ہے نام بڑا, کائنات چھوٹی ہے. بڑا کائنات چھوٹی ہے. لہذا یہ وہ معرفت کے جو درمیان کی معرفت ہے کہ جس کا حاصل کرنا ہمارے اور آپ پر واجب قرار دیا گیا ہے. میں آج ارادہ کر کے آیا تھا کہ سرکار ابو الفضل العباس علیہ السلام کا وہ خطبہ آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں کہ جو خطبہ سرکار ابو الفضل نے علیہ الصلوۃ والسلام خانہ کعبہ کی چھت پر تشریف فرما ہو کر ارشاد فرمایا تھا, لیکن اب دامن وقت میں گنجائش نہ رہی. مجھے بتایا گیا ہے کہ اور بھی گھروں کی مجلسیں بھی ہیں اور دوسری مجالس بھی ہیں, لہذا وقت محدود ہے اور اس محدود وقت میں مجلس میں ختم ہو جانا ہے. لیکن انشاءاللہ کل بشرط حیات و توفیق کہ سرکار ابو الفضل العباس علیہ السلام کے اس خطبے میں معرفت امام معصوم علیہ السلام کے کیا اسرار پوشیدہ ہیں وہ ملاحظہ فرمائیں گے. کہ ابو الفضل العباس علیہ السلام کو ہم نے اور آپ نے سمجھا ہی نہیں ہے, یا ہم نے سمجھا کیا ہے عباس کو؟ عباس شجاعت کا پیکر ہے, عباس وفا کا پیکر بھی ہے, مگر عباس علم کا پہاڑ بھی ہے, عباس فقیہ دورہ بھی ہے. ایسا فقیہ علی کا لال ہو اور زبان میں فصاحت و بلاغت نہ ہو,
علی کا لال ہو اور علم زبان ابو الفضل العباس سے چھلکتا نہ ہو. ہم نے عباس علیہ الصلوۃ والسلام کو سمجھا نہیں ہے, یا یہ کہہ لیجیے یا یہ کہہ لیجیے کہ تم نے عباس کو سمجھا ہی کیا ہے. ہم اور آپ جناب سلمان کا ذکر, چلے جناب سلمان کا ایک واقعہ سنیں اور اس کے بعد جناب سلمان سے بات کو مولا عباس سے جوڑ کر پھر ربط مصائب دیا جائے, اور پھر کل سرکار ابو الفضل العباس علیہ السلام کا خطبہ انشاءاللہ کی خدمت میں عرض کیا جائے گا. جناب سلمان ہر وقت علی ابن ابی طالب کے ساتھ ساتھ رہتے تھے, یہاں تک کہ لوگوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ اگر علی ابن ابی طالب مسجد نبوی میں ہے تو سلمان ان کے ساتھ یقیناً موجود ہے, یقیناً موجود ہے, یقیناً موجود ہے. ایک ایسا دور تھا. ایک دن دیکھنے والے نے یہ دیکھا کہ مسجد کی طرف جانے والے راستے پر ایک فرد کے قدم کے نشان, مسجد کی طرف جانے والی جو راہ ہے اس راستے پر ایک ہی انسان کے قدم کے نشان ہیں, اور وہ قدم مسجد تک گئے. ان قدموں کو فالو کرتا ہوا یہ شخص مسجد نبوی کے دروازے پر پہنچا, سوچ رہا ہے کہ آج علی اکیلے ملیں گے, گفتگو کا موقع نسن میسر آ جائے گا, آج سلمان ساتھ نہیں ہوں گے. جیسے ہی پہنچے تو کیا دیکھا, کیا دیکھا کہ علی بھی ہے سلمان بھی ہے. ایک مرتبہ حیرت زدہ ہوا, کہا سلمان زمین سے نکل کر آئے ہو یا آسمان سے نازل ہوئے؟ کہا میں ویسے ہی چل کر آیا ہوں کہ جیسے تم چل کر آئے. کہا تو پھر میں جو راستے میں دیکھ رہا تھا یہ تو ایک ہی شخص کے قدم کے نشان تھے. کہا میں نے علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے قدم جہاں پر اٹھے وہاں اپنے قدم رکھے, جہاں علی کے قدم اٹھے وہاں اپنے قدم جمائے, یہ سوچ کر کہ یہ علی ابن ابی طالب وہ ہے کہ جن کے بارے میں رسالت میں آپ نے کہا حق وہاں وہاں جاتا ہے, علی جہاں جہاں پر چلا جائے بس میں نے علی کا دامن تھام لیا تاکہ حق کے پیچھے ہو لوں. میں نے علی ابن ابی طالب کی راہ لی, یہ ہے سلمان. سوچئے وہ سلمان کہ جسے رسالت ماب نے منا اہل البیت کی سند دی, وہ سلمان کے جو ایمان کے 10ویں درجے پر فائز ہے, وہ سلمان کے جو رسول کا عاشق ہے, وہ سلمان. ایک فرق ہے نا سلمان و ابو ذر میں, ایمان کے ایک درجے کا فرق ہے, 9ویں درجے پر ابو ذر ہے, 10ویں درجے پر سلمان ہے. معرفت کا کمال کیا ہے؟ کمال تسلیم. معرفت کا کمال کیا ہے؟ کمال اطاعت امام. معرفت کا کمال کیا ہے؟ جیسا میرا مولا چاہتا ہے ویسا ہی کروں, نہ اسے ایک قدم پیچھے نہ اسے ایک قدم آگے. اس لیے کہ جو امام کی مرضی ہے وہ عین مرضی پروردگار ہے, اس لیے کہ اللہ کی مرضی کو جاننے والے زمین پر ان سے بہتر کوئی نہیں. لہذا اگر کوئی ان سے ایک قدم پیچھے ہے وہ اللہ کی مرضی سے ایک قدم پیچھے ہے, جو ان سے ایک قدم آگے نکل گیا وہ اللہ کی مرضی کو پار کر کے آگے نکل گیا. یہی وجہ تھی کہ جب وقت ظلم مدینہ منورہ میں علی کے گلے میں رسن ہے اور کھینچ کر لے جانے والے دربار کی جانب علی کو کھینچ کر لے جا رہے ہیں, ابو ذر نے نیام سے تلوار کو نکال لیا تھا, سلمان کا ہاتھ دستے پر تھا, نگاہیں چہرہ علی پر تھی کہ جہاں جنبش ہوگی تلوار نیام سے باہر بھی اس وقت آئے گی جب علی کی مرضی ہو. سلمان بننا مشکل, لیکن عزیزو اس بلندی ایمان کے باوجود بھی جو سب سے زیادہ معرفت اہل بیت رکھتا تھا غیر معصوم ہو کر بھی معصوم نے جسے سلام کیا, اور معرفت اور ایمان کے کمال پر سلمان سے بھی اوپر اگر کوئی ہستی ہے اس کا نام ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام. ہم اور آپ جب بات آتی ہے جناب مولا عباس علیہ السلام کی, یہ بات نہیں بیان کی جاتی ہے ممبروں سے کہ عباس علیہ الصلوۃ والسلام جناب سلمان کے ایمان کا ذکر ہوتا ہے, 10ویں درجے کا ذکر ہوتا ہے, اور یہ بھی ذکر ہوتا ہے کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کی معرفت اور کسی کو نہیں ہے. لیکن وہ مقام کہ جہاں تک ایک عام انسان معرفت اہل بیت میں نہیں پہنچ سکتا, حتی سلمان بھی نہیں, وہاں پر ابو الفضل العباس پہنچے ہیں.
ہم اور آپ مولا عباس علیہ السلام کی معرفت نہیں رکھتے. ہم اور آپ جو ہم کہتے ہیں نا کہ کوئی حسین جیسا نہیں ہو سکتا, کوئی علی جیسا نہیں ہو سکتا, سلمان جیسا ہونا بھی مشکل, تو جائی کہ ابو الفضل العباس علیہ السلام جیسا ہو جانا بہت بڑی ذات ہے ابو الفضل العباس علیہ السلام کی, اس لیے کہ اس نے انہوں نے اپنی ذات کو فنا کر دیا ذات حسین ابن علی میں, ان کی کوئی مرضی نہ رہی. جو بازوؤں کو کٹوایا ہے ابو الفضل العباس علیہ السلام نے, یہ بازو ظلم سے کٹے ہیں. ایک عاشق حسین, ایک عاشق سکینہ, مشک میں پانی بھر کر حکم امام کے مطابق لے کر جا رہا ہے. مولا کی اجازت ہے, مولا کا حکم ہے, عباس اہل حرم کی سکائی کی ہم نے تمہیں اجازت دی ہے, جاؤ اور پانی بھر کر لے آؤ مشک سکینہ میں. لیکن عزیزو چچا چلے, شہزادی سکینہ دروازہ خیمہ پر آنس کے ساتھ کھڑی ہو گئی یہ سوچتے ہوئے کہ ابھی میرا چچا آئے گا مشک میں پانی لے کر آئے گا. چھوٹے چھوٹے بچوں کو کہا, سارے بچوں اپنے سوکھے ہوئے کوزے لے آؤ, میرے گرد جمع ہو جاؤ. ایک مرتبہ بچی نے بھی اپنا کوزا ہاتھوں میں تھاما اور بچوں کو بتانے لگی, دیکھو میرے چچا کا عالم جا رہا ہے, وہ دیکھو میرا مولا میرا چچا عباس جا رہا ہے. ایک مرتبہ علم فرات پر پہنچا, مولا عباس نے مشک سکینہ کو بھرا, جیسے ہی مشک کو بھرا ہے ایک مرتبہ واپسی کا سفر اختیار کیا, جناب سکینہ نے بتلانا شروع کیا, دیکھو وہ میرے چچا کا عالم آ رہا ہے. اے بچوں فکر نہ کرنا, سکینہ پہلے سیراب نہ ہوگی, پہلے تم سب کو پانی پلائے گی, آخر میں سکینہ خود پانی پیے گی. دیکھتے ہی دیکھتے علم لڑکھڑایا, سکینہ کے ہاتھوں سے کوزا چھوٹا, ایڑیوں پر خود کو بلند کر کے اپنے چچا کا عالم تلاش کرنے لگی. جب علم نظر نہ آیا, ننے ننے ہاتھ آسمان کی جانب اٹھا کر کہنے لگی, بار الہ سکینہ کو پانی کی خواہش نہیں ہے, میرا چچا سلامت لوٹا دے. مگر ہاں عباس کا لاشا فرات کے کنارے رہا, کٹے ہوئے بازو خیمے میں آئے, خون میں بھرا پھرے رہا خیمے میں آیا. مگر ہاں عزیزو یہی سکینہ ہے, جب ظالم تماچے مارتا تھا سکینہ فرات کا رخ کر کے کہتی تھی, چچا آپا تیری سکینہ پر کڑا وقت ہے. جب شمر بالیوں کو کھینچتا تھا کانوں کی لو کٹتی تھی, کانوں سے خون جاری ہوتا تھا, سکینہ فرات کا رخ کر کے کہتی تھی, چچا پاس میری مدد کو آؤ. مگر ہاں یہ مننی شہزادی یتیمہ بار بار پشتے ناکا سے گر جاتی تھی. ایک مرتبہ شمر ملون نے کہا, اب یہ بچی ہرگز نہ گرے گی, یہ کہہ کر ساز و سامان سے ایک رسی کو نکالا, بچی کو پشت کے بل لٹایا, ارے رسی سے بچی کو کس کر باندھ دیا گیا. ناکے کو دوڑایا جاتا تھا, پشت سکینہ زخمی. ولعنت الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا على محمد أي منقلب ينقلبون. پروردگارہ ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما, ہمارے لا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, جو جو مومنین اور مومنات فرش عزا پر تشریف فرما ہے, اپنی حاجت خواہش فرمائشیں لے کر آئے, تمام کی حاجات شرعیہ کو روا فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا, جتنے بھی مومنین اور مومنات پریشان حال ہیں تمام کی پریشانیوں کو دور فرما. بار الہ رزق و روزگار کی پریشانیوں میں مبتلا مومنین حلال و طیب روزگار نصیب فرما, امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرما,
ہمیں امام کے آوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بجاہ محمد و آلہ الطیبین الطاہرین. ماتم حسین یا حسین. السلام علیکم.